سلطانه يقول بسم الله الرحمن الرحيم. अभी वह नमान आज जून 1968 की नया तारीख है और हम अपने दरसे कुरान करीम के सिलसिला नौ में सूरह बकरा की इब्तदाई आयात में हैं। पिछले वर्ष में यकीन में सलात का सिलसिला काम में आया था और मैंने जो अर्ज किया था कि असलात के मुताबिक हमारे यहाँ जो तसव्वुर है कि ये सिर्फ नमाज को कहते हैं जो पढ़ जाना पड़ जाती है, कुरान के रूप से इसका यही तसव्वुर नहीं है। ये सलात इस बड़े दायरे के अंदर आ जाती है जो निदान सलात कहलाता है, इकामत है, काम करना है, एस्टेब्लिश करना है किसी निजाम को, और उस निजाम का नाम निजाम सलात है और उस बड़े दायरे के अंदर ये सलात आ जाती है। मैंने अर्ज किया था कि कुरान करीम ने जो बताया है कि कायनात की हर शय अपनी अपनी सलात और अपनी अपनी तस्वीर से जानती है, यानी उस नक्द हयात को भी पहचानती है जिसके लिए उसे तकलीफ किया गया है, उन फरायज मनसबी को जानती है और उनके हसूल के लिए इस शरीर से जो जोहर करना चाहिए उसे भी वो जानती है। अख्तियार कायनात के अंदर वो चीजें फितरत की तरफ से नदीयत करके रख दी गई हैं और इंसानों को वही चीज वही के जरिए दी गई है जो कुरान करीम के अंदर है। तो मैंने ये अर्ज किया था कि जिस तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से उस वक्त जब कहा गया कि जाओ फिरौन की तरफ से वो बड़ा सर्कस हो रहा है और वहां जाकर उस निजाम के बदले वहां कहा गया था कि जाओ ताकि तुम इकामत को समाप्त कर सको। मैंने जो बताया था कि अगर वो क्या बड़ा सलाम की कौन ने किस कौन उनसे कहा कि सरकार क्या कोई सलाद हमें उसकी भी इजाजत नहीं देती कि हम अपने माल को भी अपनी मर्जी के मुताबिक खर्च कर सकें। तो इन सलाहत से मैंने अर्ज किया था कि ये सलाहत एक ऐसी चीज है जिसको एक बहुत अजीबोगरीब मुश्किलात बढ़ता होता है और जिसका दायरा मासियात तक भी पहुंचता है, सियासियात भी उसके अंदर आती है और इसी सिलसिले में मैं पूरा वो हज की इस आयत से पहुंचा था कि वक्त हो गया 22/41 और ये बड़ी गैर तलब आयत है बराबरा में भी। मैं समझता हूँ अगर इसी को गौर कर लिया जाए और अच्छी तरह समझ लिया जाए तो ये बात साफ हो जाती है कि ये चीज सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं है, क्योंकि जैसा कि मैं नमाज किया था कि नमाज तो हर जगह पढ़ी जा सकती है, हर हर निजाम में हर हकूमत के पास है, लेकिन कुरान जो कहता है कि अल्लाह इन मक्नाहू अकामत सलात व आतव ज़कात व अमर बिलमारूफ व नहौ अनिल मुनकर। तो ये जमात मोमिनीन वो है कि जब इन्हें जमीन में तमक्कुल हासिल होगा, जब इनकी अपनी हुकूमत कायम होगी तो फिर ये क्या करेंगे, ये इकामत सलात करेंगे और इंकाय ज़कात करेंगे। इस कुरान ने मसूद का और दी है इसके अनुसार तुम्हें जब तमक्कुल फिर अर्म नसीब होगा, तुम्हें जब हुकूमत मिलेगी अपनी अपनी निजाम होगा
اتنے بھی اٹھانے کو سلاد کریں گے اور اٹھاؤ زکات کریں گے. اٹھاؤ زکات کی بات تو میں بعد میں جا کے کروں گا, لیکن وہاں آپ دیکھیے یہ قرآن ہے عزیز الرحمان, فائرنگ نہیں ہو رہی. وہ مصروف تیار رہتا ہے اٹھانے کو سلاد کو تمکن پھر عرض کے, تو ظاہر ہے کہ وہ چیز تو صرف نہیں ہو سکتی کہ وہ بغیر تمکن پھر عرض کو بھی ہم ادا کر سکتے ہیں. وہ تو تمکن پھر عرض اس کے لیے ضروری ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جس کے لیے اپنی مملکت مملکت کے اندر کے اپنے قرآنی نظام یہ دو چیزیں ہوں گی. تو اس کے بعد کہا ہے کہ وہ پھر اقامت و تلاش کریں گے اور عیسائی زکات دیں گے, اور یہ جو ہمارے ہیں امر بن معروف اور نہی عمل مل کر اس کو میں نے باز لے لیا گیا ہے. عام طور پہ آپ نے دیکھا ہے نا, یعنی یہ چاروں ٹکڑے جو ہیں یہ سب کے سب جب دن سے حد کے نظر میں آئے ہیں, سلاد کو نماز رہ گئی, زکات سال کے بعد اپنے طور پر خراب کے طور پر کچھ روپئے نکال کے کسی کو دے دینا رہ گیا, امر بن معروف نہی عمل مل کر کے میں نے ہو گیا. اب یہ چیزیں وہ ہیں جن کے لیے تمکن سے ڈر کی ضرورت ہے نہیں, لیکن وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جب انہیں تمکن سے ڈر مزید ہوگا تو پھر وہ چیزیں ہو سکیں گی, اس کے بغیر وہ نہیں ہو سکیں گی. اور یہی چیز ہے جو اس نے ذرا آگے چل کر اور واضح کر دی. پورا انیس 34 اور 55 24 بتا تک تم پورا انور کیا ماد اللہ مہینہ آمن جن کے نام رسیال ہاں تو لذا سے تخت میں تھنیا ہوں فل ارد. یہ ہمارا قانون ہے, یہ ہمارا وعدہ ہے کہ جو لوگ بھی ان صداقتوں ان صداقتوں کا یقین رکھیں گے اور اس کے بعد صلاحیت بس پروگرام پر عمل پورا ہوں گے, ہم انہیں زمین میں حکومت عطا کریں گے. جو پہلی چیز کو وہاں سے دی ان کے ایمان اور عمل صالحہ کا لازمی نتیجہ اس دنیا میں اپنی حکومت کا قائم ہونا. یاد رکھیے جب میں اپنی حکومت چاہتا ہوں تو اس کے معنی مسلمان قوم کی حکومت نہیں ہوتی, یہ حکومت خداوندی ہوتی ہے جو اس کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے عمل میں آتی قائم ہوتی. ایمان اور عمل صالحہ کا لازمی نتیجہ اس قسم کی حکومت ہوگی. اس حکومت میں ہوگا کیا, یہ بہت سا کچھ اس نے دیا ہے اور اس کے بعد کہا ہے اپنی صلاح پر آپ اسی کے ساتھ تین کاموں کو صلاح ہوگی, اٹھائے وکاس ہوگی. یہ اسی طرح حج کی آیت کی مزید تفصیل اس کے اندر آ گئی. وہاں تمکن پھر عرض کہا تھا, یہاں استقلاق پھر عرض کہا ہے. یعنی دونوں کا ایم ہے ایک آزاد مملکت جس میں خدا کے قوانین نافذ ہیں. وہ ہوگا تو یہ چیز ہو سکے گی. غور فرما لیا نا آپ نے. اب آگے چلیے, حکومت ضروری ساری اپنی مملکت, اس کے اندر نظام سلاد. اب یہ دیکھیے کہ اس مملکت کی ایک بنیادی خصوصیت بتا رہا ہے قرآن, یا اس کا نظام جو ہے اس کی ایک بنیادی خصوصیت بتا رہا ہے. اور وہاں دیکھیے سلاد کیسے آ رہا ہے. الذین یہ جماعت المؤمنین وہ ہے, والذین استجابوا لربهم یہ اپنے خدا کے تمام قانون کے اوپر لداخ کرتے ہیں رسپون کرتے ہیں. وہاں سے جب یہ حکم ملتا ہے تو اس کی قانون کے لیے لداخ چاہتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں یا اقام الصلاۃ یہ نظام الصلاۃ قائم کرتے ہیں. اور یہ ٹکڑا ہے غور طلب برابر ہوگی, وہ انگریزوں کی یہ دانے ہیں اور اپنے معاملات باہر جاگرت کی طے کرتے ہیں. یہ تو اسلامی جو مہمت ہے قوانین خداوندی کو کس طرح اپلائی کرنا چاہیے
وہ جو اصول ہیں ان کے تابع بائیلاز کیسے بنانے چاہیے، اپنے زمانے کے تقاضوں کو میٹ کرنے کے لیے کیا طریقے کار اختیار کرنا چاہیے، وہ ان کے باہمی مقابلت سے جو چیز کیا ہوگی. یاد رکھیے اسلامی جمہوریت صرف اس وقت جو جمہوریت ہے کہ وہ قرآن کے غیر متبدل اصولوں اور غیر متغیر قوانین کو عمل نافذ کرنے کے طریق اور زیادہ سوچ سکتی ہے حکومت اسلامیہ جسے آپ کہیں گے، اور وہ باہمی مقابلت سے ہوگا. یہ نہیں کہ وہ باہمی مقابلت سے جس قسم کے جیتے ہوئے قوانین بنا سکتی ہے. سیکولر ڈیموکریسی میں اور اسلامک میں جو بنیادی فرق ہے کہ وہاں اوور رائڈ ان کے اوپر کوئی اس قسم کی پابندی نہیں کہ اس سے باہر نہیں جا سکتے. ان کے قانون کے ووٹ جس قسم کا جیتے ہوئے قانون بنا سکتے ہیں، ان کے ہاں کا سو فیصد ووٹ بھی جو ہے وہ بھی خدا کے اصول اور قانون سے ٹکرانے والا قانون نہیں بنا سکتے. وہ ہے فرق. اس کے لیے کہا ہے کہ معاملے ہم پورا بننا ہی ان کے معاملات باہمی مشاورت سے طے ہوں گے، اور جہاں کہا ہے اقام الصلاۃ اور بلکہ دونوں میں پتھر جو ابھی آتے ہیں سیدھا بقرہ کی آیت ہے نا یقین صلاح و منا رضا صلاح چکن، یہاں بھی یہ کہا ہے کہ اقام الصلاۃ و امر ہم پورا بننا ہوں گا منا رضا صلاح چکن. یہ اگلا پتھرا تو میں ابھی بعد میں روتا ہوں. میں کہہ یہ رہا تھا کہ اقامت و سلاد سے یہ جو نظام مملکت ہے آپ کے یہاں کا باہمی مشاورت سے طے کرنا، آپ دیکھتے ہیں کہ دونوں کو اکٹھا کیا گیا ہے یہاں 43 اوور 30 سے میں نے پچھلی دفعہ بھی عرض کیا تھا تو مسلمان بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں، عام سیاسی جلسوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، میلے ٹھیلے میں ہیں، کسی جگہ بھی ان کا اجتماع ہو، ان میں کوئی تفرقے کا نقصان نہیں ہوتا. اس وقت یہ ایک اجتماع ایسا ہوتا ہے جیسے انیس بہت قائم ہے، لیکن یہی نماز کے لیے اذان ہوئی اور ان میں سے ٹولیاں بننی شروع ہوئیں، ایک اس مسجد میں، دوسرا اس مسجد میں، تیسرا اس مسجد کے اندر، اور مساجد کے باہر لکھا ہوا ہے کہ یہاں وہ مسلمان نہیں آ سکتا، یہاں وہ نہیں آ سکتا. حتیٰ کہ اگر کوئی غلطی سے چلا بھی جائے کسی ایسی مسجد میں جہاں وہ نمازی دیکھ لیں کہ اس میں آمین ان کی آواز سے کہہ دی تھی، فرق بوتل نہیں باز اوقات تو چھوڑ دیتے ہیں، اتنا ناپاک ہو جاتا ہے. یعنی مسلمان عام حیثیت کی اگر اکٹھے تھے تو ان میں تفرقے کا کوئی نقصان نہیں تھا، نماز ان کے ہاں تفرقے کا نقصان ہو گیا ہوا. یہ ہے وہ نماز جو آج ہم کرتے ہیں، اور سننے کو عام سلاد جب کہا ہے نظام سلاد تو اس کی خصوصیت کیا بتائی ہے، منیر میں آلو ہو وقت ہو، ہر معاملے میں خدا کی طرف رخ کرتے ہوئے، کسی کے قوانین کی نگاہ داشت کرتے ہوئے، وہ عقیم سلاد نظام سلاد کو قائم کرو. اور سنیے آگے کیا کہا، ملا تو دونوں میں مسلے تین دیکھنا کہیں ایمان لانے کے بعد پھر سے مشرق نہ ہو جانا. ان میں یہ خیال آتا ہوگا کہ صاحب مشرق کے معنی تو ہمارے یہاں بہت پیڑنے والا ہے نا، اس سے بڑے تو کوئی مشرق ہے نہیں، اپنے آپ کو ہم نے دھوکہ دے رکھا ہے نا. کہا کہ دیکھنا اس کے بعد کہیں مشرق نہ ہو جانا، دنیا بھی جانا نہیں، صرف کی تقسیم قرآن کی روح سے. اور پھر ذہن میں رکھیے کہ پہلے ہے عقیم الصلاح، اقامت الصلاح کرنا، دیکھنا کہیں توحید پرست ہونے کے بعد مشرق نہ ہو جانا. یعنی من اللہ دینا فرقوا دینہم وکانوا شیعا،
ان میں سے نہ ہو جانا کہ جنہوں نے اپنے دین میں فرقے پیدا کر دیے اور پھر خود بھی وہ گروہ بن کے بیٹھ گئے. قرآن کی روح سے بنستے شریف دین میں فرقے کا وجود ٹھیک سے عزیزہ نے مان. میں جانتا ہوں کہ باقی کسانوں کو بند کریں گے سن کے, لیکن وہ غصہ مکے میں نکال دیے, وہ اپنے خداتوں میں ڈالیے جس میں کچھ کہا ہوا ہے. میں تو صرف اس کے الفاظ سے اگر آ رہا ہوں. ملا تو منگ مسلطیا منگ لگی میں ہر رقی دینا ہوں گا کام سو آج سن لو اس دن جمع لڑے ہوں کرے ہوں اور پھر فرقہ بندی ہوں. نفسیاتی کیفیت یہ ہو جاتی ہے کہ ہر ایک یہ سمجھتا ہے کہ میں حق کے اوپر ہوں اور باقی سب باطل کے اوپر ہیں, اور کبھی ان میں زیادہ پیدا نہیں ہو سکتی. اپنی روپ سے آپ کو مٹانے کا چوریا طریقہ ہوئے ہیں اپنی روپ سے لوگ اور چھوٹی ابھی جانے مان. ہمارے یہاں جسے اٹھانے کو سلاد یا نماز قائم کرو کہا جاتا ہے, وہ تو ہمارے یہاں کثرتوں کی بندن علامت بن گئی ہے. لوگ یہ کہتا ہے کہ اس قسم کی کثرتیں انگریزی سے شرک سے بچنا چاہتے ہو تو ابھی سلاد نظر آیا نا کہ یہ اس سے کچھ اور آگے چیز ہے. بات صاف ہے, آج عوام ہی نہیں بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے مجھے, اچھے اچھے خواص ہی اخواص بھی, اور ہمارے یہاں کا دن بات کرتا تو سارے کے سارے جب بھی ان سے بات ہو فرقوں کی تو وہ یہ جتنی آیاتوں سے بابندی ہے ان کو تو گزرا ہو نہیں سکتا. یہاں یہ ہے مسلم میں سنا ہو جانا, دوسرے مقام کے نبی رسم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا ہے تو اے رسول جو لوگ دین میں فرقے پیدا کر دیں تمہارے ساتھ ان کا کوئی واسطہ نہیں. یعنی خدا کی توحید کے مقابلے میں صرف خدا کے رسول سے کوئی تعلق باقی نہیں رہتا. یہ قرآن کی آیتیں ہیں, ان کا جواب تو ہے نا. اور اس کے بعد یہ کہتے ہوئے ہیں کہ یہ تو سب ٹھیک ہے لیکن آپ دیکھیں نا تو فرقے تو ہیں نا دور, ان کا بتانا تو اب کسی کے بعد کی بات ہے نہیں. تو دادا تھوڑے بندوں میں کہو کہ اب اسلام دنیا میں نہیں آ سکتا, اس سے کام نہیں آیا جا سکتا. اس لیے تو یہ تو صرف کی کیفیت ہے جو مجبور ہے, اور اگر یہ مٹ سکتی نہیں ہے تو پھر آپ کو یہ صرف نہیں مٹ سکتا. تو یہ دوسری کام ہے اسلام کس کام پہ رہے گا میرے دن. قرآن نے کہا تھا کہ اقامہ کو شراب سے ملے گا, اور بڑی گہری بات اس نے کہی تھی کہ اقامہ کو شراب کیا ہے. آج کی مملکت کا ایک نظام, اس نظام کی ایک سینٹری اتھارٹی, ان کا آئین دستور ایک یعنی خدا کی کتاب, خدا کی کتاب کی روشنی میں باہمی مشاورت سے قوانین محض زندگی شعائر حیات ان کا طے کرنا, اور مملکت کے اندر بسنے والے تمام مسلمانوں کی اوپر ان کو نافذ کر دینا. جب یہ مملکت کے قانون کی حیثیت سے نافذ ہوگا تو کفر کا سوال پیدا نہیں ہوتا. ذرا ڈاؤن طرف چل کے دیکھیے نا سڑک کے, ایک چھوٹا سا قانون نافذ ہوا ہے نا سکیورٹی لفظ. یہ سارے پاکستان کے ٹریفک والے 3 میل سے چڑھیں یا 4 میل سے چڑھیں ان میں کفر کا تو نہیں. آپ دیکھتے وعدت پیدا ہو گئی ہے یا نہیں, وعدت پیدا کرنے کا کمپنی ہے. آج آپ نے سمجھ لیا کہ اس کے لیے اپنی مملکت کی ضرورت نہیں ہے. مملکت اپنی ہوتی ہے تو اس میں نظام ہوتا ہے, نظام کا مرکز ہوتا ہے, اس مرکز کی طرف سے ہدایات نافذ ہوتی ہیں, قوانین نافذ ہوتے ہیں.
ان قوانین کی پابندی مملکت کے قانون کی حیثیت سے تمام شہریوں کے اوپر تمام مسلمانوں کے اوپر لازم ہوتی ہے. اس میں اختلاف کرنے والا مجرم ہوتا ہے, سزا جاتا ہے, عبادت قائم ہو گئی. اس وحدت کا میں ہر اوپر عرض کروں گا, سنتا ہوا نظارہ آج کو نماز با جماعت کے اندر ملتا ہے. اس میں ایک امام کی ضرورت ہے, ایک نظم کی ضرورت ہے. اس نظم کے تابع آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی تفرقہ نہیں ہوتا, کوئی انتشار نہیں ہوتا. لیکن اس دین کے بعد جب فرضوں کی نماز با جماعت ادا کرنے کے بعد اب جس کے بعد ہم جو کچھ یہاں کرنا شروع کرتے ہیں تو وہ امام بیچ میں سے ہٹ جاتا ہے. بس یہ کیا ہوتی ہے, وہ کھڑا ہے, لوٹا ہے, چلتے میں ہے, اٹھ رہا ہے, جا رہا ہے, انتشار ہی انتشار, تفرقہ ہی تفرقہ. یہی نماز تھی, یہی مسجد تھی, یہی نمازی تھے. کس چیز نے فرق پیدا کر دیا کہ ملت دو نمام ہے, نظام نہیں رہا, مرکز ملت نہیں رہا, افراد وہی ہیں, سنت افرادی, نماز وہی ہے, مسجد وہی ہے. لیکن اب امام نہیں ہے. یہ جو کہا گیا ہے نا ان کے لیے تو یاد رکھنا, اسلام لانے کے بعد پھر سے مشرک نہ ہو جانا, یعنی صرف ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا جنہوں نے دین میں شرک پیدا کر لیا, شرک بھی ایک گروہ بن گیا. اور اس شرک کو مٹانے کے لیے کہا اصل سلام. آج نے دیکھا اس کی اہمیت, اور یہیں سے فرق سمجھ لیا کہ قرآن جس کو اقامۃ الصلاۃ کہتا ہے, ہم جس کو نماز پڑھنے کہتے ہیں, دونوں میں کتنا فرق آ گیا. یہ وجہ تفرقہ بنتی ہے, یہ وجہ بہتوں پر اکنالک ہوتی ہے. وہ تھے 30/31/32, 30/31/32. پھر نماز کی خیر بھی کرتی, امت فلا تھا. یہ امت ہے پہلے, یہ تین کیوں یعنی اتنے یقین سے یہ بات کہی ہے. اصلاح یہ فلاد جو کہ قرآن کہتا ہے, جو ہم فلاد کہہ رہے ہیں یہ وہ رہنا رکھنا کے ساتھ. یہ فلاد جو ہے وہ کیا کرتی ہے, تنہا انل کا سائے ون من کر, یہ روز لیتی ہے پہتا اور من کرتی. ہمارے ہاں تو پہتا کا ترجمہ پیش کر لیا گیا, تین لوگ غالب لوگ بنتے من کر ہر وہ بات جس سے نفرت ہو انسان. پہلے تو یہی لے لیجیے, اگر اتنا بھی ترجمہ کر لیجیے, سوال یہ ہے اس نے کہا ان میں سلاد اتن ہے, یہ روک دیتی ہے ان چیزوں سے. آپ غور کیجیے کہ یہ نماز ہماری روک دیتی ہے ان چیزوں سے. یہ کر رہی ہے انسان مان ایسے میں گزر جائیے ان چیزوں کی اوپر, یہ تو فائدہ نہیں لے رہی. یہ خدا کی کتاب ہے, یہ ان کے ساتھ میں کہتا ہے کہ یہ یقیناً ایسا سچی ہے, تنہا روک دیتی ہے. اور جب یہ چیز ہو تو وہ ایسا نہیں کر رہی. ہم تو پوری سے بول جاتے ہیں, یا تو یہ چیز معاذ اللہ کے لیے جو دعویٰ کیا گیا ہے یہ غلط ہے, اور ایسا سمجھنے کے بعد تو پھر ہم نکلنا نہیں رہے. اور کیا دوسری چیز ہے کہ یہ جو بلاٹ ہم کہہ رہے ہیں وہ نہیں ہے, مجھے ہر کہا گیا
और तब सूचना ये है कि जब ये कुछ कहेगी तो ये सलाह हो जाएगी, नहीं करती है तो ये सलाह नहीं। वो क्यों है? वो कहा बनना है ज्ञान ये मात तस्ना ही, ये जो तुम इतनी तौर पर कुछ करते हो इसके हम वाकिफ है। और तो नाइए भी जाने मन कहा बहुत जाती है जानते हैं उसके वो नौकरी नहीं कर सकते, तलाश तो ये करेगी और साफाएं मंत्र तो मैंने दिए नहीं अरविंद को। हाँ ये सोच और साहसा आप देखते हैं उसके मेरे फर्क है, साफाएं उनके यहाँ जोखम तो चाहते थे हर तीन जातियों में उसे लेट कर रख लेना, वो हाथ में आ जाए किसी दूसरे को ना देना, वो सामने मानो जो है ना उसको कोई उसे हम कहते हैं बड़ी बड़ी बात जमानी थी अरबों को है तफावत तबादो ये चीजें जो थी वो तो बुनियादी खसूसियात थी इंसानियत की जाहरियत की अरब में मैं कह रहा हूँ इस्लाम से निकालो की बात। इसलिए जो उनके यहाँ बसूल होता था वो इंतहाई मजबूत की नजर से देखा जाता था। मुझे कहा है ये जो दिन है ये बोकम है, अब जरा जरा वो पीड़ित करना शुरू हुआ जून में हमारे आया ना दोनों ने ताल्लुक किया जमीनदार अगस्तान उनसे जून हुआ सलाद में देखते हैं तो सलाद में उसको रोकना है ये बोकम क्यों किया जाता है? क्यों सा हर इंसान जो चाहता है कि सब कुछ मैं तो रोक लें अपने सरोजगार से जो कहती रहती है सुनिए तुम अपनी फिक्र करो अपनी फिक्र करो अपने बच्चों की फिक्र करो तो हम दूसरे की क्या करूँ है इसके बाद कुछ बात बता रहे हैं अगर बाकी टुकड़ा तो किसी से दूर भी बोल रहे हैं पहले ये करो और उसके लिए बड़े बड़े फिर वो सरोज कराना दलाल वगैरह करती है जस्टिस देती रीजन उसके लिए वो देती है ये सब कुछ करती है असले सरोजगार की इस किस्म को दलाल फराहमी करना जो है वो मुनकर कहलाता है। सलाद इन चीजों को रोक देती है। अभी जाने मान क्या हमारी नमाज रोक रही है इन चीजों को? जब चाहिए तो कहेंगे तो सर ये नमाज ही अच्छे नहीं रहे अरे ये तो नमाज से निकलने किसने कहा था कि रोक देती है? तो ये नमाज इन सलाह इन नमाजियों में ये चीज नहीं ना पैदा कर रही तो या तो ये आप कहिए कि ये नमाज पढ़ने वाले दोषी कभी बुनियादी तौर पर इस कदर ये करे तुम दोष है दोष है तो सलाद जैसी चीज भी उनके अंदर तब्दीली नहीं ज्यादा कर सकी तो बेकार हो गया खुदा का ये काम। अगर उसमें भी उनके अंदर ये चीजें ज्यादा नहीं थी तो फिर ये दायर क्या है ये तो नमाज में भी हासिल होगा सलाद तो अक्सर भी है ये तो एक जबराती चीज है ये तो सलाद को भी यार बनकर खड़ी नहीं होगी सलाद को उन इंसानों के जरिए क्यों आशा करोगी तो जो सलाद की तो कार बंद होंगे और नमाज को आज भी नहीं कर रही बड़ा बहुत पहले मकाम आप ये सलाद की 29/45 29/45 ये तो है सलाद जो कुछ करती है उसके बाद आज चीनी के नमाजी जो कहते हैं मुसलमान जो कहते हैं वो क्या होते हैं? जब सलाद ये करती है तो मुसलमान को ऐसा होना होगा ना जैसा ये कहते हैं कुरान कहता है फिर खुदा का जो दावा सच्चा होगा तो सलाद ये करती है उन्नत सलाद उन्ना के साथ उसने कहा था यकीन दावा है तो ये करती है तुम तो फ्री करती है जो सलाद के पाबंद होते हैं उनकी फ्री करेगी ना मुसलमान को फ्री करेगी ना फिर हम कहते हैं ठीक है बात आओ तुम्हें बताएं
کہتا ہے کہ وہ انسان جو مسلم نہیں ہوتے ان کی کیفیت کیا ہے؟ تدعو من ادبر وتولى، عجیب گرافیکلی انداز میں اس نقشہ کھینچا ہے قرآن میں، تو جہنم آوازیں دے دے کے بلا رہی ہے اس کو کہ جو ان باتوں کو ٹیپ ہو چھوڑ کے چل دیتا ہے یا گروہ کی راہیں نکالتا ہے. چھوڑ کے چل دینے والا تو وہ ہوا کہ جو سرے سے اس کو مانتا ہی نہیں ہے. قرآن نے اتنا ہی نہیں کہا، یہ دوسرے کو کہہ دیا ہے کہ گروہ کی راہیں نکالنے والے یہ ہم ہیں. برادران عزیز، آوازیں دے دے کے بلا رہی ہے ان کے، کون ہیں یہ لوگ؟ سجنا پہاڑ جن کی زندگی کا سہار یہ ہے کہ جو آتا چلا جاتا ہے اپنے تو چلے جاتے ہیں، جمع کرتے چلے جاتے ہیں. تو عجیب چیز ہے، تھیلی کو وہ تھیلی میں روپیہ ڈال کے جو سب کو مانتے ہیں ان کو سوچتا نہیں. تو یہ لوگ ہیں انہیں آوازیں دے رہے ہیں جہنم. آپ دیکھتے ہیں کہ جو پاسا کی بات وہاں آئی تھی اس کی کافی تقسیم ہو رہی ہے، یہ آوازیں دے رہی ہیں ان کو. تو ان لوگوں کی کیفیت یہ ہے، یہ مسلم نہیں ہے نا، انہوں انسان ہے بولے تو ہلو ادا نستا ہوں سر میں ادا نستا ہوں خیر نہیں ہوا. انسان کو اگر اعلیٰ حال ہی چھوڑ دیا جائے، یہ صلاحت نہ آئے اس کے اوپر، تو اسی کو کیفیت جو ہے بڑی توڑی بھر کر الحاظ متحدہ کرو اتنا دور تو میری نکال ایک دوسرے کے ڈر میں کی روس میں چلا جاتا ہے، پاگل ہو جاتا ہے، کہاں سے آگے گبر آ جاتی ہے. پیٹ نہیں بھرتا اس کا، نیت نہیں بھرتی. کیفیت یہ ہوتی ہے تو ذرا سی بھی اسٹارٹ کرتی ہے اسی وقت میں بنا اٹھتا ہے. اور جب یہ مال و دولت ملتا ہے تو اس کو روک کے بیٹھ جاتا ہے. جہنم آواز دے رہی ہے ان لوگوں کو، اور آگے سنیے برادران عزیز، ان المسلمون، مسلمون ایسا نہیں کرتے، کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ انہیں سلاب تنہا ملتا ہے جنموں کو. سلاب کا تو خصوصیت بنیادی اس کی یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو روک دے. تو سلاب کے اوپر جو پابند ہے وہی مسلم ہے نا، صاحب وہ ایسے نہیں ہوتے. سب ہو گیا ہمارے پاس اس چیز کا کہ یہ سلاب ہماری سلاب ہے یا نہیں. سب یہ ہے کہ سلاب کے پابند جو ہیں وہ ایسے ہیں یا نہیں. جب آپ حتمی طور پہ کہیں گے کہ یہ دوائی آدھے گھنٹے میں بخار اتار دے گی، آدھے گھنٹے کے بعد بخار نہیں اترا، اب اس کے بعد اگر پوچھا جائے ڈاکٹر صاحب سے کہ کیوں نہیں اترا، اور وہ جواب دے کے صاحب مریض ہی بڑا انموڑا نازی کرا، غلط ہے. منتقل سے تسلیم نہیں کرے گا، کہنا کرے گا کہ یاد پہلا دعویٰ تمہارا غلط تھا کہ یہ دوائی آدھے گھنٹے میں بخار اتار دیتی ہے، یہاں یہ دوائی دے رہی ہے. اور ڈاکٹر عام طور پہ یہ بات کہے گا کہ یہ مانا بڑا کسی دیکھیں تو دوائی دے نہیں ہے، نہ کہ بخا دیا. لوگوں کو وہی ہے، اس کے اندر دوائی وہ نہیں ہے. برادر یہ جو آج ہمارے یہاں جو ملاوٹیں ہیں یا میڈیسن ہو رہی ہیں نا، یہ تو یہ قدم چیزیں کھانے پینے کی چیزوں میں ہو رہی ہیں. یہ جو بنیاد تھی نا ہماری خصوصیت قبر اسلام کی، اس کے اندر یہ امیٹ ہوئی ہیں، لوگ لگے ہوئے ہیں، اندر کفار بھرا ہوا ہے.
پیسے اتار دے دیے گئے بہار کے ڈاکٹر کے دعوے کو ہم کبھی غلط نہیں کہہ سکتے کہ ڈاکٹر وہ حسین مطلب ہے کہ جس کے سچے ہونے پہ ہمارا ایمان ہے یعنی خدا خود بخار اس میں اتارا نہیں ایک ہی چیز باقی رہ گئی کہ دوائی وہ نہیں ہے آپ لاکھ لاکھ کے بتاتے رہے کہ گلوبل ہو رہی ہے کہے گا کہ گلوبل ہو رہی ہے اس کے اندر دوائی وہ نہیں ہے یہ ہے عزیز المان تناب کے جب نماز بنا لیا جائے گا مسلم ایسے نہیں ہوتے مسلم کیا ہوتے النبین ہم اعلیٰ صلاۃ الدائمین استقامت سے بلان سے انتظام سے اس کے اوپر قائم رہتے ہیں تو ہوتا کیا ہے پھر یہ جو دوام ہے اس کے اندر یہ جو انتظام ہے اس سے ان کے اندر تغیر کیا ہوتا ہے پہلے تو وہ تھا نا کہ جمع کرتا ہے سب کو رکھ لیتا ہے مال آتا ہے روز کو رکھ لیتا ہے جب یہ فراد آتی ہے تو یہ اندر ایسے تجبر پیدا کرتی ہے کہ اللہ جینا سلندار حق کو معلوم اندر معلوم پھر وہ جانتا ہے کہ میرا مال تنہا میرا مال نہیں ہے اس کے اندر ہر اس شخص کا حق ہے کہ وہ یا تو ایسا ہے کہ محنت کرتا ہے لیکن اس کی محنت اس کی محنت کا معاوضہ اس کی ضروریات کو پورا نہیں کر رہا یا وہ ایسا ہے کہ ان کا پیسے کیسے ہو چکا ہے اتنا احتیاط مند ہے کہ وہ ساری کچھ نہیں کرتا ان سب کے مال ان سب کے دیے ان مسلمین کے مال کے اندر خراب نہیں حق ہے بس رائٹ لے سکتے ہیں یہ وہ جانتا ہے لے سکتے جو مانے یہ نہیں کہ یہ سن لیتے ہیں اس کو وہ جانتا ہے کہ یہ میرا ہی حق نہیں ہے اس کے اوپر یہ کامن ٹریجڈی ہے یہ ایک لمیٹڈ کنسرن ہے اس میں بہت سے شیئر ہولڈر ہیں ایک میں بھی ہوں حق ہے اور پھر یہ نہیں ہے کہ جتنا میرا جیتا ہے میں کہہ دوں کہ سب یہ تمہارا ہے ختم بولے اور تم معلوم ہر ایک کو معلوم ہے کہ کس کا جتنا حق ہے اس کے اندر اور وہ ہیں رندا دین ہے جو سب دیکھوں میں دین یہ ہیں اب دین کا جو دور ہے اس کو سچا کر کے دکھانے والے کسی کا ہے ابھی جانے میں مسلم اب آپ نے دیکھ لیے کہ سلاد کس طرح سے ہو کہ کر کے دکھا سکتی ہے جو قرآن میں دعویٰ کیا تھا تنہا مل کا چائے والا مل کا ریفرنس ہے 70/17 اسی کی تو شروع گیا اور اگلی آیت میں آتی ہے جہنم جہنم کی طرف سیدھے چالے جا رہے ہیں پوچھا جا رہا ہے ماں سے لا کر تم پوچھ رہا ہے تم نے کون سا ایسا دوا جرم کیا تھا کہ تمہیں کسوں کساں جہنم کی طرف لیے جا رہے ہیں سامنے آلو تمہیں عزیزہ نے مان نام نہ تو نمل مسلم ہم مسلم نہیں ان میں سے نہیں ہو سکے تھے جو مسلم کہلاتے تھے بات کتنی نہیں باقرآن کریم تو چھوڑتا نہیں ہے اتنی کیے بغیر یہی جو بات میں نے ابھی عرض کی ہے آپ دیکھیے اس کی صورت اچھی آ گئی یعنی یا نام نہ تو لیتے ہوئے نہیں مسلم میں بات یہ تھی کہ جن کو چلتے ہوئے کاروبار رک جاتے تھے ہم ان کی روٹی کا انتظام نہیں کیا کرتے لہذا ہم مسلم نہیں تھے نماز پڑھے تو کرتے تھے مسلم کی روٹی کا انتظام نہیں کرتے ہمارے حال ہمارے مال میں پہلے محروم کا حق تو معلوم نہیں تھا یہ ضرور ہے کہ ہم
जहन्नम की तरफ आए। वो तर्को नहीं थे, तर्को क्या थे, बड़ी अजीब बात, वकुन्ना नसीबन मिनल खायजून, बातें बड़ी किया करते थे, बड़े बड़े बयान दिया करते थे, बड़ी बातें कहा करते थे, बड़े मकर दिया करते थे, बहुत कुछ किया करते थे। सलाह जो करना चाहती है वो नहीं किया करते। मैं तो नाइजर मकान अनेक बात नहीं कर रहा, मैं एक हकीकत बयान कर रहा हूँ। हमने से भी जो जरा था भी अपनी दानिश में नोट काम कर देता है ना, और नमाज बीमारी तो बड़ा ही नोट काम है। आप देखने वाले बातों को क्यों करते हैं? और फिर वो लोग नहीं है बल्कि हमारे लोग तो बातें करने वाले, ज्ञान आपको ज्ञान आप देने वाले, बच्चे देने वाले, तकलीरें करने वाले, वो तो बहुत ही ऐसा आ गया। जाए वो नजायज हर तरीके से देना जाएगा, करते चले जाए, बातें करते चले जाए बार बार। तो कहता है जहन जहन्नम की तरफ इस तरह से सीख के आ रहे हैं। रोहिंदा ने मन से अर्ज कर दू, जैसा कि विगत का पांच सात वर्ष अर्ज कर रहा चला आ रहा हूँ, मरने के बाद भी जहन्नम बढ़ा, इससे हमारा ईमान है। जहन्नम यहीं से नहीं, जहन्नम तो यहाँ से शुरू हो जाती है। हम इस जहन्नमी माशरे में मुबतला इसलिए हैं जो हमसे कुछ करते हैं। आज भी जहन्नम है, कहा ये कि हम मुसलमान नहीं थे, यानी हम ये कुछ नहीं किया करते थे। 74/41/76 और जो भी है वो अजीब का टुकड़ा बराबर आने अजीब जिसको कुरान करीम की वो पूरी सूरत में जिसे पूरा नाउन कहते हैं। और ये आखिरी वर्षों में हमारे सामने तस्वीर के साथ आ चुकी है, किसी हकीकत को दोहराया दिया है, दोहराया बल्ला भी जैसे गुरु बुद्धू तुमने उसे भी देखा है कि जो दीन की तकरीर करता है इनकार नहीं करता है, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है ये तो कहता है, अमलन उसको झुटलाता है कि दीन के जो दावी हैं अपने अमाल से उनमें से एक एक को झूठा साबित कर रहा है, तो मक्स खुद नहीं झूठा साबित हो रहा है, जिस दीन की तरफ नस्बत अपनी कर रहा है उसे झूठा साबित करता जा रहा है। अजीरा ने मान जब तलाक से कहा कि सासार उनसे से रोकेगी और जो मुसल्ली है वो उससे रुकता नहीं है, तो उसने इस दावे को कुरान से झुकवा दिया है ना लोगों की निगाहों में। अब हारत के लिए कहां करके कहते फिरेंगे कि साहब ये वो तलाक नहीं है, वो तो ये नहीं मानेंगे। तो वो ये कहेंगे ना कि ये दावा जीता है जी है, अरे अरे कल्ला जी जो कब बुरे बुद्धू कहेंगे वो दिन को बुटला रहा है। सजा रो कल्ला जी ये बोल यतीन है गला जहुद अला ताम मिस्कीन, ये वो है कि वो लोग जो माशरे में तनहा रह जाते हैं ये उन्हें धक्के देता है, ये वो है कि जिसको चलता है या कारोबार रुक जाता है, ये चुनौती को इंतजाम करने के लिए दूसरे को तरवीज नहीं देता है। कौन है ये लोग? फिर पूछा गया कहा कौन है, अभी तक पहचाना नहीं। मनादी है जो नमाज चुनौती को दो खबर चले जा रहे हैं, सजा हुई है उनके लिए। समाज की हकीकत से बेखबर रह रहे हैं, बच्चों को न फिरने दीजिए दूसरी क्या करती है, ये समाज की हकीकत से बेखबर है, क्या करते हैं सुनी अभी जाने नाम। और फिर सोचिए कि उसके बाद किसी मजबूत किस्म की जरूरत रहेगी, अल्लाह जी ने जुड़ा
یہ لوگ اس کے کارات کے جو لوگ دوست سے کہہ لیتے ہیں کہ جی نمازی ہے جی نماز پڑھ رہا ہے ہفتہ تو مسجد میں بھی جب امام صاحب بناتے ہیں کہ تیری نماز نہیں ہو رہی ہے یہ نیند کے متعلق اتنا کہتے ہیں کہ تیرے ہاتھ اگر وہ ناسے باندھنے والے ہیں تو کہیں گے ذرا نیچے سے کاٹی سے باندھنے والے ہیں تو نیچے سے پاؤں تمہارے دونوں ملے ہوئے نہیں تھے اللہ اکبر کہتے وقت تمہارے ہاتھ پہنے کی لا سے نہیں چھوٹے جائے رکوع میں جاتے وقت زاویہ ایسا نہیں بنا ہندو میں جاتے وقت یہ پانچوں رکن زمین کے نہیں چکے تیری نماز نہیں ہوں اور اگر یہ سارا کچھ ہو گیا تو الحمدللہ نماز ہو گئی اور ہم کہتا یہ ہے کہ اللہ ہوں ہم جو راہی ہیں یہ جتنی چیزیں دیکھنے آتی ہیں یہ سب درست یہ کرتے ہی ہیں تو دیکھنے کی میری دیکھی جا رہی ہے وہ سب ٹھیک ہے لیکن یمنعون الماعون اس رزق کو جسے بہتے پانی کو کشمیر کی طرح سے جاری رہنا چاہیے تھا دند لگا کے روک رکھتے ہیں فوائل للمصلین تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے بہت سب مارے ہیں ابھی بان من سلاد کیا ہے اور اقامت و سلاد کے معنی کیا ہے سورج گھر میں یہ پورا نظام ہے اسلامی مملکت کا اور سلاد کے بنیادی معنی جو میں نے اور کیے تھے کہ مصلی وہ ہے کہ اگلے گھوڑے کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے چلتا چلا جائے قوانین خداوندی کا اس طرح سے ابتدا کرنا کہ اس میں اور ان کے درمیان کوئی بوجھ نہ ہو کوئی فصل نہ ہو تو فل سن کے ساتھ انتظام اس کے پیچھے پیچھے چلے جانا اتنا ربی ادا کراتے مستقبل خدا کراتے مستقبل پہ چل رہا ہے جو اس کے پیچھے پیچھے کراتے مستقبل پہ چلے جا رہے ہیں ایسا معاشرہ جس میں تمام افراد معاشرہ قوانین خداوندی کا ابتدا اس انتظام سے اندر سے نکلتے ہوئے گہرا دن کی گہرائیوں سے نکلتے ہوئے جذبات کو پیدا کرے یہ ہوگا نظام و سلاد اور اس کو قائم کرنے کے لیے قرآن کریم نے یہ تاکید کی لیکن ہر پھیلے ہوئے نظام کے لیے خوبصور ایک محسوس کھلتی ہوئی فصل ہوتی ہے فوج کا نظام آج دیکھیے کتنا پھیلا ہوا ہے صبح کے وقت سنتے ہیں کہ ہر پلٹن ہر کور ہر ڈویژن وہ آ کر میدان میں کچھ مستی کرتی جنگ نہیں ہو رہی ہوتی دشمن نہیں سامنے ہوتا لیکن وہ تمہیں لگائیں جس کے لیے کام کر رہے ہیں اس کے لیے اس سے معرفت پیدا ہوتی ہے اس کے لیے بھی اس کی سمجھ رکھتی ہے لیکن پیدا ہوتی ہے اس کے لیے بھی اس کی سروس ہوتی ہے وہ چیز یاد رہتی ہے ریفریشر کورس ہوتا ہے یاد دہانی ہو جاتی ہے سپاہی کو میرے قوانین کیا ہیں میرے لیے ڈسپلن کے کون سے فائدے ہیں میرے فرض کیا ہے کرنا ہے اس مکان پر کرنا ہے یہ ان کے قواعد و ضوابط کی یاد دہانی بھی کرائی جاتی ہے اور عملاً یہ چیزیں کرائی جاتی ہیں میں نے مثال دی ہے یہ کہ ہر بڑے پھیلے ہوئے نظام کی
پیٹ کی پائی ہوئی شکل کے اندر بتائیں جہاں دہانی کی بھی کام کیا جاتا ہے. یہ جو انتناعات کے خلاف ہے ہمارے یہاں کے, یہ اس نظام کی ایک چلتی ہوئی شکل ہے جسے اس لیے دہرایا جاتا ہے. بڑا عجیب یہ نظام ہے, یہ چھوٹا چھوٹا ہمارا چھوٹے چھوٹے سے پیمانے کے اوپر بالوں کے اندر شہر کی بڑی مسجدوں کے اندر مختلف مکانات پر یہاں یہ ان کے اجتماعات ہیں. ان اجتماعات کی کیفیت یہ ہے کہ اس میں یہ سارا نظام جو ہے آپ کے یہاں کا, جیسا میں نے ابھی عرض کیا تھا, سمٹ کے آ گیا ہے. پہلی چیز, ایک آواز کے اوپر جو کاروبار تم کر رہے ہو چھوڑ کے چلے آؤ. میڈیا نے سلا کے لیے جمع کے خوش ذکر اللہ بدل دے, آواز آئے بھاگتے ہوئے اس کی طرف آئے, چھوڑ دو جو کچھ کاروبار کرتے ہو. پہلی چیز تو یہ ہے برادران ویر اس نظام, یہ سارا کچھ اس لیے تھا کہ یہ نظام اس کے آواز جب اتنی ہوئی ہے تو میں سب کو چھوڑ کے اسی طرف چلے آؤ. یہ بڑا نظام ہے, اس کی چھوٹی شکل آپ دیکھیے کیا آ رہی ہے. یہاں آ گئے صاحب, اپنی سے جو سب سے بہتر انسان ہے اس کو اپنا رہنما مقرر کر لو, لیڈر مقرر کر لو, جسے امام کہتے ہیں آپ. سن لو اس کے اپنے منہ سے اور پھر پوری کر لو. چھوٹے اور بڑے سے امتیازات کو ختم کر دیجیے. آپ دیکھتے ہیں فوج کے نظام میں جس طرح سے یہ ہوتا چلا آ رہا, کیسے یہ سب سیدھی ہو رہی ہے, کھڑے ہو جائے اس کے اوپر. آپ نے اس کو بڑا تم نے سنا ہے, جو آواز دیتے ہیں اس کے بعد کر دے چلے جاؤ, کھڑا ہو تو کھڑے رہو. پوری کی پوری پیچھے بنا بائیں بھی کچھ کرو جو کچھ وہ کر رہا ہے, جو کچھ وہ کہہ رہا ہے. اور اتنا ہی نہیں, وہ اگر کسی وقت بھولتا ہے پیچھا اس کی آواز کو دو, لیکن اس کے باوجود اگر وہ بھولتی چیز کرتا ہے اس کو چھوڑ کے اپنے طور پہ جسے تم ٹھیک سمجھتے ہو وہ بھی کرنے لگ جائے, جو بھول کے وہ کر رہے ہو تم وہ بھی کرنے لگ جائے. مرکز کی اٹھاؤ ہو سکتی ہے, چاہے ہو سکتا ہے, لیکن صاحب نے اگر آپ نے انتظار پیدا کر دیا تو وہ سلاح نہ رہی کہ وہ تفرقہ نکالتی تھی, جب تفرقہ پیدا کر رہی ہے. عظیم کا نمان آپ دیکھ رہے ہیں اس نظام کے اندر, کہ اگر وہ بھولتا بھی ہے کسی وقت تو پھر بھی کفر کو نہ پیدا کرو, یہی کر دو. صاحب سے کوئی چیز ایسی کر دینا یہ کوئی تباہ کا نتیجہ ایسا نہیں پیدا کرو کہ جیسا انتخاب ہو کفر کا نتیجہ پیدا کر دے گا. آپ کو معلوم ہے پہلے تو ایسا رقدان کے اوپر موجود بھی ہوں, جب بنی اسرائیل میں وہ گوسالوں کی پرستی شروع کی تھی اور حضرت ہارون علیہ السلام موجود تھے, اور آپ نے آ کے پوچھا تھا اگر تو ہارون سے ہارون تم بیٹھے دیکھتے رہو ٹائم کو روکتے نہیں ہے, اس کو یہ کالا پرستی کو سوچتے ہیں کہ اگر تو ہارون نے یہ کہا تھا کہ میں نے یہ اس لیے نہیں کیا کہ تم آ کے مجھے کہو گے کہ تم نے بنی اسرائیل میں کفر کو ڈال دیا, میں نے انہیں کفر کو سے بچا لیا ہے. یہ جو ان کے یہاں کی جو حالت ہے وہ تو ٹھیک ہو رہے گی, کفر کا پیدا ہو جاتا ہے تو تباہی آ جاتی. اور وہ ساری آپ کی طرح تیس خط میں نظم و نس کے ساتھ طے کرتی ہے, پوری قوم خاموش ہے. ان کا نمائندہ وہ کچھ کہہ رہا ہے, ان میں سے کوئی اس وقت بھانپ بھانپ کی گولیاں نہیں بول رہا. جو
चाहता है वो करते चले जाते हैं। उस अंदाज से ये सलाह आपकी पूरी होती होते उसमें जो है वो क्या जो रहा होता है सोलह काम होती हमें किताब करनी है खुदा के आसान खुदा के असूल उन्हीं को भी ज्ञान करता है उन्हीं को हम इतराम करते हैं। और याद रखिए ये हस्तियात का एक गहरा मसला है कि इंसान के अंदर से जो ख्याल और इरादा पैदा होता है गैर शहरी तौर पर उसके मुताबिक जिसम से एक हरकत प्रकट होती है। आप तकरीर करने वाले को देखते हैं कि उसके बयान के अंदर जिस कदर अंदाज होता है कहीं जोर देने का है कहीं मरने बरतने का है कहीं ऊंचे ले जाने का है कहीं चार ज्यादा करने का उसकी सारी जिसम की हरकतें ऑटोमेटिकल गैर शहरी तौर पर वो कुछ करके चली जाती है। किसी मुकर्रर को चाहिए तो साहब ये कुछ आप न कीजिए आप देखेंगे कहां मानने से ज्यादा तकरीर कर सकता है। इसलिए तो वहां पूरी तौर पर जो अंदर हो रहा था उसने आपने बंद लगा दिया है खाली शोर से कुछ नहीं जाता दुनिया वो दोनों चीजें जो मुतवाजे करती है कि चलाने से पहले लेकिन चाहते हैं अंदर जो ख्याल का मजाहरा मैनिफेस्टेशन जिसम की हरकत के जरिए थे इस तनाव में सीखी हुई जो सारी चीज आ गई सोच रहे हमने तो सिर्फ एक उच्च कानून के सामने झुकना और जिन्हें हमने झुकने कहा आप देखिए फिर झुक जाता है इंसान सलाम करते वक्त दोस्त यार आपका हाथ उठ जाता है कानून के लिए फिर झुक जाता है आपका जरूरी है। लेकिन अगर अंदर आपके जो बताए गए ऐसे सवाल आते ना हैं यहाँ पे आप विचार कर रहे हैं और यहाँ पर किए अड्डा वो साथ बात आ जाती है कमी नहीं ऐसे ही आती है पहले भी जो बात आई थी वो दुकानदार थे ना वो पीछे से सौदा जा रहा है लोगों से आगे बात की उसने कहा कि वो तो बड़ा गलत किया आपने उसमें तो बड़ा नुकसान हो जाएगा उसने कहा कोई बात नहीं मैं सिर्फ बयाना दे के आया हूँ मैं करने का इंतजाम उसने कहा कि क्यों इंतजाम आप कर देंगे कर लेंगे उसे रफे पा देंगे तो कहने लगा तो रफे पाना आया तो हमें रफे पाना पहला पहले गल आ गई है देर क्यों कर दो कहने लगा ऐसे भी मेरी ऐसे भी नमाज का गोला सुन कर लगता है नाले नहाता रहेगा नाले तो पूरी तय कर जाएगा तो रफल पहले क्यों नहीं होगा बड़ा काम भी नहीं है बड़े बोले मेरे सभी वाले नाम ये पैरलिज्म नहीं है पैरलिज्म में रास्ते पर फर्क होता है फर्क ये होता है अंदर से आपके दिल से मन चीजें उठी हुई ऑटोमेटिकल आपके हमें मरकात हैं तो वो पैरलिज्म होती है अंदर कुछ और हो जुराई में आप और कुछ और कर रहे हैं उनसे मुनाफत करते हैं। इन दोनों की हम अहंगी का नाम ही इनाम होता है मेरा अल्लाह में हम जुराई में वजन नहीं मनना उन्होंने कहा था लेकिन मैं आगे आ गया था तो ये शराब की छोटी शक्ल है जिन्हें की चुनाव को शराब कहते हैं तो वो फौजी के लिए आवाज देने पर मैदान जंग में जाना जरूरी नहीं होता पूरी जगह जो टूटी होती है उसमें हाजिरी दी जाती है जरूरी होती है ये इज्तिमात और शराब भी नहायत जरूरी है बशर्ते के वो अखराब के इज्तिमात हों। मुझे पुराने तरीन के अंदर याद रखिए पुराने तरीन में ये जैसे हम अब नमाज जाते हैं उसी को अब हम बोलेंगे समाज के बारे में इसकी जजियात खुद मुतवन नहीं थी बहुत थोड़ी सी जजियात है एक जगह जो मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जमात में जंग के दौरान में और दो रकतें अदा की थी
اس میں توبہ کا لفظ بھی ہے اور قرآن بھی ہے. باقی جزیات نہیں قرآن نے دی. البتہ نماز سے پہلے جو وضو ہے یا تفویض کے لیے حکم ہے کیا بات ہے قرآن کی تنسر مطلب بڑی تک شروع سے بیان ہے. صفائی اور تفویض جو دوسرے کی ہے اس کے اوپر کتنا زور دیتا ہے. یہ چیزیں ہیں نماز کی جزیات کا سارا ذکر قرآن میں نہیں ہے. لیکن بہرحال اس وقت قوم جو نماز پڑھنے والی ہے آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر کفر کا اور انتشار کتنے ہیں. اور یہ ہے وہ کفر کا جس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ مت سکتے نہیں. اس لیے کہ کوئی بھی اس کے لیے تیار نہیں کہ کسی دوسرے کے طریقے کے مطابق نماز کر لے. جب یہ چیز آپ نے اتنی متشدد جنگ بنا دی دھوم کی بلکہ بنیاد بنا دی تو یہ بھول کہتے ہیں کہ سر رکنی سب کے کفر کو تو قرآن کی بلک سے سنشت پھر مجھے بنا جاؤ گے. نہیں, اس کا طریقہ وہی تھا جو قرآن نے بتایا تھا. اپنا تمکن فی الارض, اپنے استفراح, اپنی آواز مملکت, اس کے اندر حکامت خلاف جس کے لیے پاکستان حاصل کیا. یہاں اسلامی مملکت یا جہاں کہیں بھی یہ کام ہو جسے استفراح فی الارض ہم کہیں گے, اس کا فریضہ یہ ہوگا کہ ایک ایسا نظام قائم کرے جس کے اندر تمام افراد معاشرہ قوانین خداوندی کا ابتدا دن کی گہرائی سے کرتے جائیں اور اس کی پھرتی ہوئی شکل جس میں ہم سلاد کرتے ہیں اس کا انتظام بھی اس سے ناتا تھے. وہ اگر آپ کے یہاں مرکزیت قائم ہو گئی تو یاد رکھیے جس طرح اس کے اس قانون کا ابتدا ضروری ہے کہ پھرتی بھی وقت بائی کر چلے وہ شکل میں درو کر دے گا. بہرحال پرانی کریم کی روشنی میں سنت جس طرح سے کرتے چلی آئی ہے ان چیزوں کو کام میں رکھتے ہوئے, لیکن وہ ایک نہ ایک شکل پسند کرے گا. اس کا ابتدا اسی طرح سے لازم ہو جائے گا جس طرح مملکت کے دوسرے ہر قانون کا ابتدا لازم ہوتا ہے. اس قصل کے اور انتشار میں اس طرح سے عادت پیدا ہوگی تو پھر سے حکومت خداوندی کا قیام ہو جائے. اس کے بغیر کوئی شکل نہیں. اور یہ افرادی کی نہیں ہو رہی, تاثیر افرادی کی کہ آج جو ہے کہ مملکت میں آن لائن کے اندر بسر نہیں رہتی. یہ تو خیر پھر عبادات ہیں ہمارے یہاں کے لوگوں میں. جب سے یہ ہمارے یہاں سلویت اور ڈوئلزم ہوئی, سیکولرزم اور سیکولر حکومت اور نظام مذہب اور آج کے یہاں جو سستی کے بارے میں ترقی انداز ان میں بھی زیادہ بدلنے دیتی ہے. یہاں کے خداوندی اور اسلامی مملکت ایسی نہیں ہوگی. اس لیے تو لوگوں کی زندگی کا کوئی چھوٹے سے چھوٹا دوسرا بھی اس کے باہر نہیں آتا. برادران جی یہ سیکولر حکومت نہیں ہوتی, یہ نظاموں سے پابندی ہوتا ہے. اس کا یہ فریضہ ہوگا کہ وہ یہ چیز پیدا کرے. یہ وہ شکل ہوگی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی, صحابہ کے زمانے میں تھی. وہاں دو قسم کی نمازیں نہیں تھیں, نمازوں کی دو شکلیں نہیں تھی برادران والی. لیکن آج اگر آپ جو کہیں کسی طرح سے متعین کر لیں موجودہ نمازوں کی شکلوں میں سے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریق سے نماز پڑھی تھی کوئی ذریعہ آپ کے پاس نہیں. اس لیے کہ ہر گروہ جس طرح سے خود نماز پڑھتا ہے اس کے لیے وہ ثبوت نہیں پہنچا دیتا ہے کہ اگر میں ایسے ہی نماز پڑھی تھی. اس کے بعد ذریعہ آپ کے پاس کام کرا جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود تصویر نہیں سے رہے. لہٰذا اس انفرادیت کو بنانے میں تو کوئی صورت نہیں ہے کہ آپ اتنی عبادت پیدا کر لیں. مرکزیت کو بنانے کے اندر جو چیز ہو جائے گی اور میں ضمن کر دوں
تو اس بات میں میرا مطلب یہ ہے کہ امت کے مختلف فرقے جس جس طریقے سے اس وقت انفرادی طور پر جس طرح یہ شاعر اپنے اپنے ادا کر رہے ہیں ان میں کوئی دخل نہ دیا جائے, کوئی دخل بھرنا نہ دیا جائے, ان کو اسی طرح سے کرنے دیا جائے. یہ مذہب کی چیز ہے, یہ انفرادی چیز ہے. بہرحال جو ضرورات نہیں ہے لوگوں یہ سمجھ لیا جائے کہ وہ چیز دنیا کی نہیں ہے, دنیا کے نظام ان اجتماعات کی ایک ہی شکل ہوگی اور وہ مرکز مندر جو کو کہا جاتا ہے, یاد رکھیے وہ کسی شخص کا نام نہیں ہے, اس کا نام ہوتے ہیں اسلامی مملکت کی سینٹرل اتھارٹی. جو بھی آپ جو ہے وہ ہو جائے آئین کی روح سے دستور کی روح سے, وہ جو کچھ مقرر کرے گی اس کے آپ کے ہاں یہ وحدت پیدا ہوگی پھر دوبارہ, اور جب وحدت پیدا ہوگی پھر وہ دن کی اختلاف بنے گی اپنی جانے مان, جو اختلاف آپ کو عام تناب میں بھی دفر کا پیدا کر دو کہ چار ادھر دیکھتے ہیں دس ادھر اٹھیں, یہ تو اختلاف نہیں ہو سکتی ہوگی جانے مان. بتایا قرآن کریم یہ تھا یقین اختلا یہ حدمن پتن اور آگے بات کرنی تھی اللہ جی نے یہ انہوں نے جو لگاؤ یہ بات کر دی کہ یقین اختلا یہ بات ہم نے ابھی طے کر دی اور خصوصیت قرآن کی کیا ابھی ابھی تو شراب کے ساتھ ہم دوستوں چلے آ رہے ہیں تم ہمارا رتنا ہوں تو تم سارے قرآن میں آپ دیکھیے اپنے خلاف ہے کہ زکات پہلی دانوں کا ساتھ چلا آ رہا ہے. میں نے کیا ہے کہ زکات کے متعلق جب یہ لفظ آئے گا کسی آیت کے آگے چل کے اس وقت درج کریں گے. یہاں صرف یہ ہے کہ ہم مار ازت ماں ہوں ہوں سکون جو کچھ تمہیں ہم نے رزق دیا ہے من سکون کا ابھی میں یقین بیان کرتا ہوں. رزق وہ صرف کبھی طور پر جو زندگی انسان کی ہے اسی کو قائم رکھنے کے ذرائع کے رزق نہیں کہتے. قرآن حضور یاد رکھنے نے کہا رزق کے مقیم وہی ہے کہ تمام وہ سامان جس کو زندگی قائم رہے, تو قرآن پوری سے زندگی تو یہ کبھی زندگی ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ انسان کے اندر ایک اور خرابی ہے جسے انسانی بات کہتے ہیں, اس کی زندگی اور اس کی نسل میں بات تو اس کی بھی زیادہ اہم ہے. تو اسے بتانے کے لیے یہ رزق کا لفظ جو ہے صرف سبھی چیزوں کے اوپر محدود کر کے نہ رکھنے ہیں, بلکہ اس کے علاوہ وہ سر کہ جو انسان کو کبھی جسم سے ناوڑا ہے الگ ہے اس سے نیچر ہے, اس کی نسل میں کے سامان کے لیے بھی رزق کا لفظ قرآن کے اندر آیا ہے. دیکھیے کیا کہتا ہے قرآن سورۃ الحج, والذین حاضروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا, جو لوگ خدا کے مقصد کے حکم کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ دیتے ہیں, جو کچھ کہا جاتا ہے اسے چھوڑ دیتے ہیں, حضرت کرتے ہیں, پھر میدان جاننا چاہتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں, وہ راستے میں ہی مر جاتے ہیں. بات میں یہ کہہ رہا تھا یار وہ کم اللہ رز کم سچنا, وہ جو مر جاتے ہیں یا ختم ہو جاتے ہیں خدا انہیں رز کو ہنسنا عطا کرے گا. تو کبھی جسم کے نہ رہنے کے بعد بھی جو نسل نما کے سامان ہوتے ہیں قرآن نے انہیں بھی رزق کہا ہے. یاد رکھیے بائیس بتا اٹھانا تم کتنے اوور سکتی ہو, میں نے یہ آپ صرف یہ بیان کرنے کے لیے کہیں لہٰذا اس زندگی میں بھی انسان کے کبھی جسم جو ہے اس کی نسل نما کے لیے اور اس کے علاوہ وہ ہے جس میں اس جسم کے جسم کے گروتھ ہونے کے بعد باقی آیا ہے, اس کی نسل نما کے لیے بھی جو سامان ہوں گے انہیں رزق کہا جائے گا. ہر وہ جو ہے ادھار اس میں کل کون سے وہ ایک سر بات کر دو
وہ کہتے تھے ضروریات زندگی کا بر وقت رونا جو ہے اس کو روز کہا جاتا ہے. تو پھر اس کو سمجھاؤ ٹھیک ہے, ہمارے پاسے جائیں گے مرنا مارنے جاتے کار کھائی جانے مردوں کو پول کر رہے ہیں اس کے پھر ہو تو تمہیں بھلا رکھ دو مر جانا ہے سوچنا ہے آپ ہنس رہے ہیں, آپ ان اپنے ہاتھوں سے کئی بڑے بڑے ہیں جن کے گلے بھونٹے ہیں بھوک سے وہ مرے ہیں, ان کے مرنے کے بعد آپ نے ان کی قبروں کے اوپر لاکھوں روپئے کے مقبرے بنائے ہوئے ہیں, ہنس رہے ہیں آپ وہ کام ہے یہ تھی وہ کام پوری کو کہتے ہیں کہ وہ برباد کیا جائے. جب خدا کہتا ہے کہ ہم رزق دیتے ہیں تو وہ خزانے میں فون نہ دیتا ہے جسم کی لکھن لا کے لیے انسانی بازار کی لکھن لا کے لیے اور پھر وہ دیتا ہے در وقت سے دیتا کیسے ہے ذمہ داری کے لیے اس کی تو کہہ دیا کہ بابا من داد تم سن ارد اللہ ادم اللہ روس کا امامن سے وہ زمین میں کوئی متمقص ایسا نہیں ہے جس کو رزق کی ذمہ داری خدا پر نہ ہو. اب اگر اس کو اسی طرح سے دیا جائے دوسرے مکانات کی روشنی میں نہ سمجھا جائے تو پھر تو برابر آنا ہوگی ضرور بہت زیادہ ہوتی ہے, تو کیا اپنے لاکھوں آدمی مر جاتی ہے اور آج تو ساری دنیا میں آدھی سے زیادہ آبادی رات سے بھیکی ہوتی ہے. پھر اگر یہ چیز ہے تو ہر متنفس ہر جی ریاست ہر چلنے والے کو رزق کی ذمہ داری کو ڈالتے ہیں تو یہ ذمہ داری کیسی ہے؟ وہ تو مر رہے ہیں لوگ ہمیں بھی سوال جانا ہوتا ہے. اس لیے بابا ہوتا ہے کہ جو قرآن نے طریقہ بتایا ہے قرآن کی بات سمجھ نہیں کر ہم اس طریقے سے نہیں سمجھ گئے اس نے بات خود سمجھا دی ہم نے اس کو سمجھا دے کہ خدا کے ذمے ہے کیسے دیتا ہے جن میں سے کہیں چھت پاڑ کے دینا ہے تو ٹھیک ہے انہیں تو ملتے ہیں جو کانٹی کے دور دیں گے ملتے ہیں محنت کے سکاروں سے تو نہیں ملتے ذمہ داری کیسے دور لیتی کہاں تمہیں بہتائیں گے آ کے وہ کہنے والے کہ بھائی یہ بھوکے مار رہے ہیں خدا کے ذمہ رزق ہے جب وہ بھی نہیں لینا چاہتا تو ہم کو بھی ان کے لیے انتظام کریں یہ تو خدا کے ساتھ خدا خدا نہیں ہو جائے گا یہ تو لڑائی میں جانے والی بات ہو جائے گی یہ اسے رزق نہیں دینا چاہتا ہم اسے رزق پہنچائیں یہ تو اس کی نصیحت کے خلاف ہے. اگر اللہ چاہتا اسے خود کیوں نہ دیتا مجھے کچھ کی آتی اس نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہمیں بھی نہیں سمجھ میں آتی ہوں تمہیں جو کام تک چلتے ہیں ہمیں اپنے چیزوں کو تمہیں وہ کیا چاہتا ہے چلا آیا آتی چھوٹی سی چھوڑ چھاتی کام رضا کا کمل جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ نے رزق یہ بطور کے رکھ لیا ہے جو تمہیں دیا ہے اسے تم دوسروں کی ضروریات کے لیے بھی کھلا رکھو تو وہ کہتے ہیں سارے لوگ کیسے ہوں لمبی آنا سونے من چن کا کام ہے یہ کافر کہتے ہیں ان مین کو جو ان کو کہتے ہیں کہ تم ایسا کیوں کرتے بھوکے کو روٹی کیوں کھلاتے تو یہ کافر بیان میں دیتے ہیں اور ہوتے رہے ہم لڑے گے سارے نہ ہو تم نہیں کرو تو ہم اس کو روٹی نہیں تو اگر اللہ کے لیے سوچ میں ہوتا تو میں اس کو روٹی دیتا کیوں نہ کہنا کیوں کہتے ہو تو ہم کہتے ہیں کافر میں جواب دیتے ہیں ایسا پکڑ کے بیٹھ جائیے ہمارے یہاں عام ہی باتیں چلتی
جتنا زیادہ سبجیکٹ ہے تم اس کو گرہن کرتا ہے اتنا زیادہ تم سباتوں میں قبر سے سمجھا جاتا ہے. مسلم کے سب کچھ میں کا کیا جیتی راجو کا رضارہ میں جو ہے جو ہے ابد الحکم کا سہارے زندگی ہے وہاں سمجھتی ہے تو اس کو خبر کر دے لکھن کش کر دے تو نالک دو نیاز ہے دو تو راج ہوا دینا تو بھی مسلم کے معاملے سے دخل دینا بندہ دخل کی سب سب بنایا گیا بہت بڑی سب رکھتی ہے یہ کہتا ہے کہ یہ جو فکر کرتی ہیں یہ کہتے ہوئے ہیں کہ اگر خدا کے اس حکم میں ہوتا اگر وہ یہ کہتا تو وہ ان کو پڑھا دیتے ہم کہنے والے تو اس کے دوارا سبھی گمراہی بھی تیار ہو سکتی ہے وہ لوگ اچھے تھے تو معلوم ہوا تو وہ چیز جو ہے خدا براہ راست نہیں وہ رزق دیتا ہے. اس طرح سے ہوتا ہے پیسنس میں لکھا دوں فوٹو سیٹ سے ہوتا چکا ہے ملتا کس طرح سے ہے یہ پھر یہ ملتا ہے صرف نظام کے ذریعے جناب المؤمنین جو کام کرتی ہے جسے جانے کو خراب کرتے ہیں خدا کی یہ جو خدا کے نام کے اوپر حکومت کرتے ہیں یہ خدا کی ساری ذمہ داری آپ نہیں کر لے جاتے ہیں. اگر یہ ذمہ داری کو پورا نہیں کرتے تو ان کے حق کی حکومت کوئی نہیں پہنچتا. جو تو ایک رہ گئے اس میں تو اپنے بھی کر لیتے ہیں کہ الحمد للہ ہم بتائے اس کے لیے رب العالمین یہ تمام اپنے عالم کو سارے جہان کی پرورش کرتا ہے وہ پرورش کرتے ہیں وہ مطلب وہ کہتے ہیں ان کو ستائے ہے یہ خدا کے نام سے حکومت کرتے ہیں خدا کی ان کے ذمہ داریوں کو اپنی نکل لیتے ہیں. وہ خدا نے کہا کہ دل ہے وہ لوگ بہت تعاون الحمد یہ ان تمام کا جو تنہا رہ جانے والے ہیں جن سے کاروبار مٹ چکے ہوئے ہیں یا دل کے ان کے معاشرے میں کوئی اور پابندیاں اپنے آپ کر دی ہیں تو اس میں مکمل ہوتے رہ گئے ہیں ان کی آزادیاں ختم ہو چکی ہیں اپنی منشوں کے مطابق کر نہ سکتے ہیں. جتنے وہ لوگ ہوں گے وہ پھر ان کی روٹی کا انتظام کریں گے اور کریں گے تو یہ سوچتے ہوئے کہ انما یوتیم تم لبھ اللہ ہم تو یہ اس لیے کرتے ہیں کہ خدا کی ذمہ داری ہم نے اپنے اوپر آتی ہوئی ہے تمہارے خاطر نہیں کرتے لا نريد منكم جزاء ولا شكورا اس کے بدلے میں ہم تم سے نہ تو معاوضہ کرتے ہیں معاوضہ تو ایک طرح ہم تو فکر میں بھی نہیں جاتے ارے فکر میں تو ہوتا ہے وہ احسان کرے ہم تو اس ذمہ داری کو پورا کر رہے ہیں تو ہم نے لوڑ کیا خدا کی طرف سے دیکھا جی بنے میں 76:8-9 اور یہ جو طریق ہے اس کو قرآن نے انفاق سے تعبیر کیا زمین رضا کلا ہوں جن کٹون اس کا بدلا ہم نے اپنے یہاں کیا خرچ کرتے ہیں وہ صحیح طور پر اس کے نام کو دنوک نہیں کرتا خرچ کرنا نہیں وہ اس میں آ جاتا ہے بنیادی نام اس کے اور یہ ضرورت یہ ہے کہ میں نے آپ نے دیکھا ہوگا یہ جو اپنے دل نکالتے ہیں یہ دکانوں میں وہ ہمیشہ اس کے دو تین ہی رکھتے ہیں ادھر سے گھستا ہے اور اندر سے اس نے اور رکھے ہوتے ہیں ادھر سے اگر کوئی آئے اس کو پکڑنے والے تو وہ دوسرے منہ سے آگے نکل جائے. اس قسم کی سرم اس قسم کا دل کوئی اس قسم کی چیز جس کے دونوں بھی کھلے رکھے گئے یہ ہے جس کو ہم نسل پکڑ سکتے ہیں اور لوگوں کو پتہ نہیں چاہیے وہ ناسل تو نہیں چاہیے ان غلطوں میں جائے گی اور تو کوئی چیز آتی ہے جس کو دونوں میں ہم نے کھلے رکھے ہیں ہم تو ایسا جمع ہے ایسا ہے ڈالتا ہے
نیچے سے تھا مطالعہ مان رہے تھے ان کو روٹنے سنا تھا تو وہ اس میں مان لینا تھا دونوں میں کھلے ہیں میرے آپ نے دیکھیں آپ کو رکوائی نہیں ہے یہاں مہنگی کیا ہوگی یہ دونوں میں ہوتی تھی اس میں وہ رکوا ڈالا کرتے تھے اس کا اگلا اس کا دیکھا اس کو دھیان پہ رکھا ہوا ہوتا ہے وہ نہیں ہے ان کو تھی پیدا بناتے ہیں زمین کا نظام وہ ہے کیونکہ ہم آسیات میں دونوں میں کھلے ہوتے ہیں ادھر سے نہ حاصل ہوتا ہے ادھر سے نہ خارج ہوتا ہے آتا چلا جاتا ہے صحیح طریقے سے چلا جاتا ہے نسل میں نہ کے گرو اس سے جاتے ہیں ان سے کون برابر آنے والی اس میں جمع کرنے کا تصور نہیں قرآن میں آپ دیکھیں عزت مزید جہاں میں تجربہ کے متعلق قرآن نے جو کہا ہے کہ یہ جو اس طرح سے اس کو ضرور اپنے اپنے اقلامے بھرتے ہیں کیونکہ لوگوں کی رائے میں پتا ہے کہ ان کی قسطوں کو بٹھانے میں جن پر دعوی جائے گا جہاں ایک آئے ہم نے دیکھ لی بدترین انسان جہاں کا بتایا اس میں جس کی تصویر یہ ہوگی کہ جانا آنا ہے ابدھ ہے جمع کرتا ہے پھر گنتا ہے اتنے لوگ ہم مینانیوں کے دور میں کرتا ہے قرآن کو جمع کرنے میں سننے کا چیز دیتا ہے اور یہ ہے عزیز المان وہ سننے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس میں اتفاق سے کہ عید میلاد النبی بھی ہے حضور کی سنت بھی آ گئی کبھی یہ سننے کا آپ کے سامنے امید آئی جاتی ہے تو حضور نے ساری زندگی میں کبھی دو روپئے بھی جمع کر کے نہیں رہے وفات کے وقت ایک روایت میں آتا ہے اس کے وجہ سے سات کمار کے جسے کھائے تھے رقم کے حضور آن کھلی تو پیٹھا دیجیے تھے تو وہ دن کو آئے تھے بھجیے باتل ڈال میں انہوں نے کہا کہ ہم کو پریشانی میں تھے آپ کی مدد سے اس لیے ابھی نہیں بھیجے رکھے ہیں کہا جلدی سے اس کو بھیج دو کہ یہ نہیں ہے کہ وہ یہاں ہے اور میں سے باہر جو وہاں جاؤں اور ان سے کہا کہ اس حالت میں ہوتے ہیں تو روپیہ بڑا سمے ہوتا ہے آگے ہو دوں گا کہ بھیجو تاکہ میں تو سکون کے ساتھ وفات پاؤں کوئی جائیداد نہیں کوئی کرتا نہیں کوئی لوگوں کے لیے روپیہ نہیں کوئی چیز نہیں جب جمانے کی ہے تو اس سمجھ سے جی آج بتا تو کہہ رہا ہے سال بھر جمع کیجیے اس میں سوچنے کے بعد میں تو وہ تو بتاتے رہے گی سر نمبر کی اس سمجھ کے رسول میں سر سر ان کو کم سمجھ میں آپ کے لائے میں تھا خدا کا حکم تم دیکھو دونوں کھلے کھلے رکھتے ہیں کیا برابر آ رہے ہیں پھر آنے میں رکوا ڈال میں جس کو نیچے سے نہ ڈانٹا ہوا ہے اس میں کچھ کا ہی نہیں ہے رس اٹل نہیں ہے لیکن زبان عربی اور قرآن کا انتخاب ہوتا ہے وہ زبان ہے اس میں ایک لفظ کے اندر سارا نظام معیشت آپ کا بند کر کے رکھ دیا یہ ان کو اور اس کے نئے اور آپ کی حکومت کے رہ گئے لاکھوں کروڑوں روپیہ جمع کر کے چلے جائیں گے اور سال کے بعد جو اس میں سے اڑائی سو سال نکال کے خراب کے طور پہ ان کو دے دیجیے باقی سارا سیون نادر کی طرح حلال کے لیے یہ انحاق ہے یہ حال میں ہوئی تو اس کے بنے نہیں کھلائیے گی یہ چیز ہے ابھی کا نام جو میدان میں نہیں سکتا کتنا کھلا رکھا جائے قرآن میں نے بھی یہ سوال نہیں کیا آج بھی یہ سوال نہیں ہو جائے ایک وقت بھی یہ سوال دیا تھا یا سب یہ نہیں تھا نہ ہی ان کو پوچھتے یہ پوچھتے ہیں پوچھتے کہ کتنا کھلا رکھیں گے سوال سن لیا برابر آنے والی بات ہے آج اس کا جواب ہوگا اڑھائی سو کا اور خدا نے اپنے جواب اپنے رسول کی وفاقت سے دیا تھا تمہیں آج ہوئے ان سے کہو کہ اپنی نئے ضروریات کے علاوہ جتنے وہ سارے کو کہہ رہے ہیں 219
یاد رکھیے عزیز احمد، آپ کا یہ جو نظام ہے جس میں آپ یہ سارا قصہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اسلام شرم یہ بالکل جائز ہے، چلیے گا اس میں سے اگر یہ اتنا نکال دیا جائے، یاد رکھیے قرآن کا نظام نہیں ہے، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہیں ہے، کیا ہے کہ یہ جانے مجھے کیا ضرورت ہے جانے؟ رہنمائی ہے ان مبتدئین کے لیے، اب آپ کی سنگ تو وہ ان دیکھے متعدد تھے نظام کے، اس کے اندر وہ کیسے ایمان لاتے تھے، سبھی تو بڑھن گئی ہے، پرکھن گئی ہے، کیسے استری آدھا ہو گیا آدمی استری اگر آتی ہے انادہ ہو گئے، آج آؤں گا تو میں بتاؤں گا قرآن کیا کرتے اڑاؤ گا اللہ حدم ربی یا اڑاؤ کا ہم لوگ مسلم ہوں، یہ کسان ہیں، یہ کسان جو گھر میں تھوڑا سا اس میں دانا رکھا ہوا ہوتا ہے بھیا، اس کے اس کے بچوں کا کمرہ 20 دن میں نہیں بھر کے تو پیٹ بھر سکتا ہے، آخری احساس ہے اس کے سر پہ اٹھا کے لے جاتا ہے اور باہر جا کے مٹی میں ملا کے چلا آتا ہے، ایک دانا گھر میں نہیں رہتا، وہ احساس ہے نا، کھول دیا نا اسے نہیں ملتے بکھو رہا ہے نا، یہ کیوں بکھو رہا ہے؟ اس چیز نے اس کے اندر یہ دوری پر یہ ہمت پیدا کر دی، اس ایمان نے، اس ایمان جو غیب نے کہ وہ ایک ایک دانا صاف صاف کر دانے لائے گا میرے گھر کے اندر، اس تعلیم برائے پر ایمان ہے جو اس کو یہ انصاف کے لیے گرد دلا دیتا ہے، کلا دے کہ ملنا رکھ نہیں مل سکوں، میں نے عرض کیا ہے نا دو آیتوں کے بعد یہ آئے گی نا، تو ایسا کیوں کیا انہوں نے؟ اس لیے کیا کہ وہ نہیں نظر غائب، اس نظام کے اندر تھے نتائج پر وہ اتنا یقین لیکن رکھتے ہیں جیسا مطمئن لیکن یقین رکھتے ہیں اپنے دانے کو مٹی میں مرا دینے کے نتائج تھے، انہیں جو ہدایت دے گا قرآن دی جانے مان تھے، یہاں تک ہم آئے اور وقت دے دیا، ربنا تقبل منا انہوں کا ہم تک قبول علیم.